السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। وعليكم السلام ورحمه الله। مفتی شام الدین صاحب خیریت سے آپ؟ جی جی حضرت, میں گجرات واپی سے عرض کر رہا تھا۔ جی اچھا۔ محمد یوسف؟ جی اچھا۔ جی جی خیریت سے مفتی صاحب آپ؟ جی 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 مفتی صاحب, وہ مولوی سعد صاحب کے بارے میں تھوڑی بات کرنی تھی آپ سے۔ اچھا مطلب آج کل بند ہے کیا ممبر پہ سعد صاحب کے فضائل بند کر بیان کرنا؟ فون پر اس میں سب کی باتیں کسی کے بھی بارے میں۔ ہاں صحیح, نہیں صحیح بات ہے, صحیح بات ہے, جس کو جو کرنا ہے وہ کر لے, اپنا لڑے جھگڑا کیا۔ اللہ اللہ اللہ, مفتی صاحب جس کو جو کرنا ہے وہ کرے, آپ مفتی ہو کے کہہ رہے ہیں؟ او مفتی صاحب یہ اصول کہاں سے لائے؟ حضرت فرعون پہ اللہ نے کیچڑ اچھال رہا ہے کیا قرآن میں اس کی برائیاں بیان کر کے؟ مفتی صاحب شکل بن حنیف قادیانی جس کے بارے میں آپ بھی بیان کرتے ہیں, تو آپ کیچڑ اچھل رہے ہیں کیا؟ کہ لوگوں کو آگاہ کر رہے ہیں؟ حضرت ممبر پہ تو بول لیتے ہو, اس میں زیادہ محنت لگتی ہے, اس میں تو کم لگے گی۔ آپ کو ہمارا نمبر کون دیا ہے؟ آپ کا مشہور آدمی ہے, سعد صاحب کی حمایت میں دیوبند گمراہ کا اول صف کے آدمی ہے۔ ہاں تو سن تو لیجیے۔ ہاں جی آپ کا اسلامی طریقہ یہ بتا کہ آپ اجازت لیتے ہیں مجھ سے کہ میں آپ سے فون پہ بات کر سکتا ہوں یا نہیں؟ آپ بغیر اجازت کے حضرت, آپ فون کرنے سے پہلے اجازت کیسے لیتے ہیں کسی سے, مجھے بتائیے تو۔ ٹھیک ہے آپ نے, میں اجازت نہیں دے رہا آپ کو, آپ مجھ سے بات مت کیجیے۔ حضرت ممبر پہ دیوبند کے فتوے کے باوجود کس نے اجازت دی آپ کو سعد کے فضائل بیان کرنے کی؟ آپ کو میں اجازت نہیں دے رہا, رکھیے۔ او حضرت سعد کے فضائل,